يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر أين المفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ميزان میں کیا کیا تولا جائے گا، یعنی اس ترازو میں کیا کچھ تولا جائے گا. بعض علماء کا کہنا ہے کہ اس دن جو چیز تولی جائے گی وہ اعمال ہی ہوں گے، اور ان اعمال کے جسم بنا کر ان کو ترازو میں رکھ دیا جائے گا، یعنی اعمال کو جسمانی شکل دی جائے گی. پھر اسی طرح بنی آدم کے اعمال اور اقوال، باتوں کا بھی وزن کیا جائے گا. اردو میں بھی کہتے ہیں نا کہ یہ بڑی وزنی بات ہے، یا اس بات میں کوئی وزن نہیں ہے، تو اسی اعتبار سے وہاں بھی ان کا وزن کیا جائے گا، یعنی اقوال بھی تولے جائیں گے. طیبی کہتے ہیں اہل سنت کے نزدیک حق یہ ہے کہ اس وقت اعمال کو جسم دیے جائیں گے یا ان کو جسموں میں ڈھال دیا جائے گا، بس اطاعت گزار لوگوں کے اعمال اچھی صورت میں ہوں گے اور برے لوگوں کے اعمال بری شکل میں ہوں گے، پھر ان اعمال کا تول اور وزن کیا جائے گا. کچھ لوگوں کے اعمال تولے نہیں جائیں گے، ان کو علماء نے دو گروہوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر ایک، ایسے کافر جن کی کوئی نیکی نہیں ہوگی. جب نیکی ہی نہیں تو پھر ان کو کیا تولنا ہے، ہی کچھ نہیں، کیونکہ کفر سے شرک سے ساری نیکیاں تو ضائع ہو گئیں، اب تو صرف برائیاں ہی برائیاں. تو اس لیے وہ حساب اور ترازو میں ڈالے بغیر ہی جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. نمبر دو، ایسے مومن جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، یعنی کچھ ایسے مومن ہوں گے جن کے گناہ نہیں ہوں گے یا ان کی بے تحاشا نیکیاں ہوں گی جو خالص ایمان کے علاوہ ہوں گی، یہ لوگ بھی بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے، جیسے 70,000 لوگوں کے بغیر حساب کے جنت میں داخل ہونے کا واقعہ آتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ان سے ملا دے گا جو پل صراط سے اس طرح گزر جائیں گے جیسے کوننے والی بجلی ہوتی ہے نا، ایک دم فلیش ہوتا ہے اور بس اتنی دیر میں کہ فلیش ہوا وہ یہاں سے وہاں پہنچ گئے، یا جیسے تیز آندھی، یا جیسے عربی نسل کے عمدہ تیز رفتار گھوڑے. تو ان کافروں اور مومنوں کے علاوہ جو لوگ ہوں گے ان کا محاسبہ کیا جائے گا اور ان کے اعمال ترازوؤں پہ ڈالے جائیں گے. تو بہرحال یہ ہے کہ کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ کفار کے اعمال ہوں گے ہی نہیں تو وہ تولے نہیں جائیں گے، اور بعض علماء کے نزدیک کفار کے اعمال تولے جائیں گے تاکہ عدل کا تقاضا پورا ہو، کہ ان کو پتا چلے کہ ان کے پلڑے بھی بھاری ہیں. سورۃ المؤمنون میں آتا ہے، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. پھر وہ شخص جس کے پلڑے بھاری ہو گئے تو وہی کامیاب لوگ ہیں، اور وہ جس کے پلڑے ہلکے ہو گئے تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نقصان کیا، جہنم ہی میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. کہتے ہیں کہ اس سے مراد کافر ہیں، ومن خفت موازینہ. پھر اسی طرح سورۃ المومنون میں آتا ہے، أَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ قَالُوا رَبَّنَا غَلَبَتْ عَلَيْنَا شِقْوَتُنَا وَكُنَّا قَوْمًا کیا تم پر میری آیات پڑھی نہ جاتی تھی تو تم انہیں جھٹلایا کرتے تھے، وہ کہیں گے ہمارے رب ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی اور ہم گمراہ لوگ تھے. تو بہرحال بعض علماء کہتے ہیں کہ کافر کو ان کی نیکیوں کا کوئی ثواب وہاں نہیں ملے گا، اور انہوں نے جو برے اعمال کیے ہوں گے وہ تولے نہیں جائیں گے، جیسے سورۃ الکہف میں آتا ہے، فلا نقیم لا
يوم القيامة وزنا. سو ہم قیامت کے دن ان کے لیے کوئی وزن قائم نہیں کریں گے. اس آیت سے علماء استدلال لیتے ہیں کہ کفار کے اعمال نہیں تولے جائیں گے, اور بعض اس کا معنی کیا لیتے ہیں کہ ان کے اعمال تو ہوں گے لیکن ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا. تو اعمال کو تولنے کی دو صورتیں ہیں. پہلی صورت یہ کہ اس کے کفر کو ترازو کے ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے گا اور وہ اپنی کوئی نیکی نہیں پائے گا کہ جس کو دوسرے پلڑے میں ڈالے, کیونکہ کفر نے سب کچھ ختم کر دیا. تو جو پلڑا خالی ہوگا وہ ہلکا ہو جائے گا, اور جس میں کچھ بھی نہیں ہوگا, یعنی جس پلڑے میں کچھ نہیں ہوگا, ہلکا ہوگا, خالی ہوگا, وہ اوپر چڑھ جائے گا, اور کفر کا پلڑا جو بھاری ہو کے نیچے چلا جائے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ کبھی کافر غلام آزاد کرتا ہے, والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرتا ہے, نیک اعمال اور صلہ رحمی جیسے کام کرتا ہے, مالی نیکیاں بھی کرتا ہے. اگر وہ عمل مسلمان کرتا تو یہ ساری نیکیاں شمار ہوتی, اور جس کافر کی یہ نیکیاں ہوں گی وہ جمع کر کے ایک ترازو میں رکھی تو جائیں گی, لیکن جب کفر کو ان کے مقابلے میں رکھا جائے گا تو کفر کا پلڑا نیچے ہو جائے گا, تو ان کو اس سے کچھ بھی فائدہ نہ ہوگا. یعنی یہ بھی مانا کیا گیا ہے. تو اس وقت ہمارے سامنے کیا آ گیا؟ ایک رائے یہ ہے کہ کفار کا حساب نہیں ہوگا, یعنی کہ کفار کے اعمال نہیں تولے جائیں گے, لا نقیم لهم یوم القیامت وزنا. دوسرا کیا ہے کہ تولے تو جائیں گے لیکن کفر کا وزن اتنا زیادہ ہوگا کہ باقی کوئی چیز وہاں ٹھہرے گی نہیں. بعض علماء کے نزدیک کفار کی نیکیاں دھول بنا کے اڑا دی جائیں گی. فجعلناه هباء منثورا, ہم ان کو غبار بنا کے اڑا دیں گے. اور یہ بھی ہے کہ کفار کی نیکیوں کا صلہ دنیا میں ہی مل جائے گا, اسی لیے قیامت کے دن ان کے لیے کچھ بھی نہیں بچے گا. لیکن اللہ کا انصاف یہ تقاضا کرے گا کہ اس کے عمل تولے جائیں اور اس کے وزن کم ہو جائیں, اور وہ جہنم میں داخل ہو جہاں وہ ہمیشہ رہے گا. تو خلاصہ کیا ہوا؟ قرطبی نے اس بات کو ترجیح دی ہے کہ ان دفتروں کا وزن کیا جائے گا جن میں اعمال لکھے ہوئے ہیں, اور پھر یہ کہ خود اس انسان کا وزن کیا جائے گا, اعمال بھی تولے جائیں گے اور انسان بھی تولے جائیں گے. تو جیسے ایک حدیث میں آتا ہے نا کہ ایک موٹا بھاری بھرکم انسان آئے گا لیکن اس کا کچھ بھی وزن نہیں ہوگا میزان میں. اب یہ کہ میزان کو قائم کرنے کی حکمت کیا ہے, یعنی جب اللہ تعالیٰ ہر بندے کا محاسبہ کر لے گا تو وہ تو وہی پتہ چل جائے گا کہ انسان کتنے پانی میں ہے, لیکن اس کے بعد وزن کیوں؟ تاکہ ہر بندہ ترازو میں اپنے اس محاسبے کی تصدیق دیکھ لے کہ تم کہاں کھڑے ہو. یعنی ایک ہے کسی کو کہہ دینا تم پاس ہو, اور ایک ہے اس کے ریزلٹ شیٹ اس کے ہاتھ میں دینا کہ کہاں کھڑے ہو, پاس ہونے کے کس درجے پر, تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں. اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اسماء و صفات بھی ظاہر ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ علم والا ہے, باخبر, اس نے ایک ایک چیز لکھوا دی. اللہ کو ایک ایک بات کا علم تھا, ہماری سرگوشیوں کا, ہمارے دل کے خیالات اور وسوسوں تک کا. ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, اللہ تعالیٰ پر زمین اور آسمان میں کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت بھی اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کا حساب لینے پہ قادر ہے, اور اس کو میٹیکولسلی ریکارڈ رکھوانے پر بھی پوری طرح قادر ہے. آپ دیکھیں جب سال کے بعد ٹیکس فائل کرنے ہوتے ہیں تو ہر ایک کو ایک بخار چڑھا ہوا ہوتا ہے کہ ساری چیزیں ٹھیک سے آ جائیں, اور پھر خود سے نہیں کر پاتے, پھر اکاؤنٹنٹس رکھے جاتے ہیں, اور وہ صرف روپے پیسے کا حساب ہے. باقی تو کیا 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 نہیں کیا اس کا تو کوئی حساب نہیں ہے نا. دنیا میں تو کوئی نہیں ہمارا حساب لیتا کہ ہم نے کتنے جھوٹ بولے یا کتنے اور غلط کام کیے. تو یہ ہے کہ دنیا میں تو انسان اس میں بھی کئی قسم کے فراڈ کر لیتے ہیں, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں تو کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت ظاہر ہوتی ہے کہ ذرے کے برابر بھی وزن اگر کسی کے اعمال کا ہے تو وہ اس کو بھی لے آئے گا. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ, اور اللہ تعالیٰ حساب کے لیے خود بھی کافی ہے. اور پھر بندوں کے لیے بھی ظاہر ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے وزن کا محاسبہ کس طرح کیا ہے. اور پھر یہ کہ نیک اور برے عمل کرنے والوں کے درمیان کوئی برابری نہیں ہے, یہ بھی پتہ چلے گا قیامت کے دن. یعنی دنیا میں تو نہیں پتہ چلتا, بعض اوقات نیک لوگوں کو بدنام کر دیا جاتا ہے, برے لوگوں کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, تو حق واضح ہی نہیں ہوتا کہ کون اچھا ہے کون نہیں. لوگوں کے عمومی طور پر جھگڑوں کے اندر ہر کوئی اپنے آپ کو نیک ثابت کر رہا ہوتا ہے, جسٹیفائی کرتا ہے, اور اپنی بات اپنے نقطہ نظر کو درست ثابت کرتا ہے, لیکن حقیقت کیا ہے تو اللہ ہی کو پتہ ہے. قیامت کے دن تو ہر حقیقت, ہر چیز کھل کے واضح ہو جائے گی, سامنے آ جائے گی. جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ غافر آیت 58 میں, وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَالَّذِينَ آمَنُوا
وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. اور اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہوتا، اور نہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، اور نہ وہ جو برائی کرنے والا ہے، بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو. سورت فاطر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ. اور اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں، اور نہ اندھیرے اور روشنی، اور نہ سایہ اور دھوپ، اور نہ زندہ برابر ہے نہ مردے. بے شک اللہ سنا دیتا ہے جسے چاہتا ہے، اور تو ہرگز اسے سنانے والا نہیں جو قبروں میں ہے، یعنی قبر کے اندر مردے سن نہیں پاتے. اسی طرح جن لوگوں کے اوپر غفلت کے اندھیرے ہیں یا غفلت کے پردے پڑے ہوئے ہیں، وہ کچھ سن نہیں پاتے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نہ مومن اور کافر برابر ہیں، نہ مومن اور فاسق برابر ہیں، اسی طرح متقی اور فرما بردار برابر نہیں. تو اعمال کے تولنے میں بندوں کے مختلف درجات کا فرق واضح ہوگا، کون مومن ہے، کون کافر ہے، کون متقی ہے، کون فاجر ہے، کون فاسق ہے، کون نافرمان ہے، کون محسن ہے، کون کیا ہے، یعنی ایگزیکٹ پلیسمنٹ کس کی کہاں ہونی چاہیے، یہ بھی حساب کتاب سے یا میزان سے پتہ چل جائے گا کہ کون کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے، کون کفر یا شرک کی کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے، اور کون ایمان کے کس درجے میں فال کرتا ہے. پھر اسی طرح ایک اور حکمت یہ بھی ہے کہ مومن کو جب اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا اور وہ تولا جائے گا اور وہ بھاری ہو جائے گا، تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہوگی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا. اور اس کے برعکس کافر کو غم، پریشانی اور شدید ذلت پہنچے گی، اور وہ کیا کہے گا، یا لیتنی لم اوتی کتابیہ ولم ادری ما حسابیہ، یا لیتھا کانت القادیہ، کاش مجھے نہ پتا ہوتا یہ حساب کتاب کیا ہے، کاش میری موت فیصلہ کن ہوتی. پھر اسی طرح ایک اور حکمت یہ ہے کہ حجت تمام ہو جائے گی. کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، میں نے تو بہت اچھا کیا تھا، مجھے تو سب کچھ آتا تھا، جیسے عام طور پہ دنیا میں بھی ہوتا ہے. ابن ابی العز کہتے ہیں، ہائے نامرادی اور ناکامی اس انسان کی جو قیامت کے دن انصاف کے لیے ترازوں کے نصب کیے جانے کا انکار کرتا ہے، جیسے کہ شارع نے خبر دی، کیونکہ اس پر حکمت مخفی ہو گئی ہے اور وہ قرآن و سنت کی نصوص میں عیب ڈھونڈتا ہے، یہ کہہ کر کہ ترازو کی ضرورت اس آدمی کو ہوتی ہے جو سبزی فروش اور دالیں بیچنے والا ہوتا ہے، یعنی مذاق اڑاتے ہیں لوگ. تو اس سے مراد یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے میزان میں تان کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس کی ضرورت اللہ تعالیٰ کو نہیں ہے بلکہ بندوں کو ضرورت ہے. تو بہرحال اگر کوئی بھی اور وجہ نہ ہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عدل ظاہر ہوگا کہ کسی کو بلا وجہ جہنم میں نہیں ڈالا جا رہا، ان کا رزلٹ بتا رہا ہے کہ وہ جہنم ہی کو ڈیزرو کرتے ہیں. تو انسان کو اس بات کی حرص رکھنی چاہیے کہ اس کا میزان بھاری ہو، اس کا سکیل بھاری ہو، اور اسی میں اس کی کامیابی کا انحصار ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو بستر پر لیٹنے لگتے تو یہ دعا پڑھتے، بسم اللہ وضعت جنبی، اللہم اغفر لی ذنبی، واخسئ شیطانی، وفک رہانی، وثقل میزانی، وجعلنی فی الندی الاعلی. اللہ کے نام سے میں نے اپنا پہلو رکھ دیا، اے اللہ میرے گناہ بخش دے، میرے شیطان کو دور کر دے، میرے نفس کو آگ سے آزاد کر دے، میرے میزان کو بھاری کر دے، اور مجھے اعلی اور افضل مجلس والوں میں سے بنا دے. تو انسان کو ایسے اعمال کی حرص کرنی چاہیے جو وزن کو بھاری کر دیں اور ان اعمال کو بجا بھی لائیں. اور ان میں سب سے پہلا عمل، عظیم عمل، کلمہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ. بعض سلف صالحین نے اس چیز کا سبب پوچھا کہ بالعموم نیکی کرنا بھاری کیوں ہوتا ہے اور برائی کرنا آسان اور ہلکا کیوں ہوتا ہے، جیسے غلط کام آسان ہے، فجر کی نماز بھاری ہے. تو انہوں نے کہا، نیکی کی کڑواہٹ اور تلخی موجود ہوتی ہے اور اس کی لذت اور حلاوت غائب ہوتی ہے، اور نیکی جو ہے وہ نفس پہ گراں ہوتی ہے، لیکن قیامت کے دن یہ کڑواہٹ لذت میں بدل جائے گی.
کیونکہ اس کا اجر و ثواب دنیا میں نہیں مل رہا تو مشکل لگتا ہے، لیکن گناہ کی لذت دنیا میں زیادہ ہے اور آخرت میں وہ کڑواہٹ میں بدل جائے گی۔ تو میزان میں بھاری اعمال میں سب سے پہلے لا الہ الا اللہ کا وزن ہے۔ نوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اگر آسمان اور زمین اور ان کے درمیان موجود تمام چیزوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور لا الہ الا اللہ کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو یہ دوسرا پلڑا جھک جائے گا۔ ایک خاص اسپیشل انسیڈنٹ بھی حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ عز و جل ساری مخلوق کے سامنے میرے ایک امتی کو باہر نکالے گا، یعنی جہنم سے نکالے گا، اور اس کے سامنے 99 رجسٹر کھولے گا جن میں سے ہر رجسٹر تاحد نگاہ ہوگا، اور اس سے فرمائے گا، کیا تو ان میں سے کسی کا انکار کرتا ہے؟ کیا میرے محافظ کاتبین نے تجھ پہ ظلم کیا؟ وہ کہے گا، نہیں ہے میرے رب۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تیرے پاس کوئی عذر یا نیکی ہے؟ وہ آدمی کہے گا، نہیں ہے میرے رب۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیوں نہیں، تیرے پاس ایک نیکی ہے، آج تجھ پہ کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ چنانچہ کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا جائے گا جس میں لکھا ہوگا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و ان محمد عبدہ و رسولہ۔ اللہ فرمائے گا، اسے میزان کے پاس حاضر کرو۔ وہ عرض کرے گا، اے اللہ، کاغذ کے اس ٹکڑے کا اتنے بڑے رجسٹروں سے کیا مقابلہ؟ اس سے کہا جائے گا، آج تجھ پہ کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ چنانچہ ان رجسٹروں کو ایک پلڑے میں رکھا جائے گا، ان کا پلڑا اوپر ہو جائے گا اور کاغذ کے اس ٹکڑے والا پلڑا جھک جائے گا، کیونکہ اللہ کے نام سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں جو رحمان اور رحیم بھی ہے۔ اسی طرح حسن اخلاق، اچھا اخلاق جو ہے میزان میں، اس سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں۔ یعنی اللہ کے حق میں لا الہ الا اللہ اور بندوں کے حق میں اچھا اخلاق۔ یعنی بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے ہر وقت منہ بسورے رکھتے ہیں، ہر وقت موڈ آف رکھتے ہیں، ہر وقت کوئی نہ کوئی ان کو شکایت ہوتی ہے، ہر ایک سے شکایت ہوتی ہے، یعنی سیدھے وہ بات نہیں کرنا چاہتے، ہر ایک پہ تنقید، ہر ایک میں سے غلطیاں نکال لینا، ہر ایک پہ شک کرنا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا انسان کے اعمال کو برباد کرنے والی ہے۔ انسان جب کسی کے بارے میں بدگمانی بھی کرتا ہے نا تو اس پر بھی پکڑ ہو سکتی ہے کہ تم نے دوسرے کے بارے میں برا کیوں سوچا، وہ تو ایسا نہیں تھا۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ زبان سے نکلے ہوئے بد اخلاقی کے الفاظ جو ہیں وہ بھی کاؤنٹ کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح جو چیز میزان میں بھاری ہے وہ لمبی خاموشی۔ حضرت انس کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر سے ملے تو فرمایا، اے ابو ذر، کیا میں تمہیں وہ دو خصلتیں نہ بتا دوں جو پشت پر دوسری چیزوں سے ہلکی ہیں اور میزان میں بہت بھاری، یعنی اٹھانے میں آسان ہے اور میزان میں بہت وزنی ہے۔ ابو ذر نے عرض کیا، کیوں نہیں ہے اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا، تم اچھے اخلاق اور لمبی خاموشی کو لازم پکڑ لو۔ اچھے اخلاق اور لمبی خاموشی کو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مخلوقات نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جو ان دو نیکیوں کے برابر ہو۔ یعنی فضول میں باتیں نہیں کرتے چلے جانا چاہیے اور بہت باتونی نہیں ہونا چاہیے کہ ہر وقت باتیں۔ کام کی بات ہو تو انسان کرے، ورنہ خاموشی اختیار کرے۔ پھر اسی طرح زبان پر ہلکے اور میزان میں بھاری دو کلمات ہیں جن پر صحیح بخاری کا اختتام ہوتا ہے، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی، ثقیلتانی فی المیزانی، حبیبتانی الی الرحمانی، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، وائس ورسا بھی ہے۔ پھر اسی طرح میزان کو پورا بھر دیتا ہے کیا؟ الحمدللہ، الحمدللہ ہی تملأ المیزان، میزان کو آدھا بھر دیتا ہے سبحان اللہ کہنا۔ پھر اسی طرح جنازے اور دفن میں حاضری احد پہاڑ سے زیادہ وزنی عمل ہے۔ جو شخص کسی جنازے کے ساتھ جائے، یعنی مردوں کے لیے یہ حکم، اور نماز جنازہ میں شریک ہو، اسے ایک قرات ثواب ملے گا، اور جو شخص دفن ہونے تک جنازے کے ساتھ رہے اسے دو قرات ثواب ملے گا۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، وہ ایک قرات میزان میں احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوگا۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو عمل ایسے ہیں اگر کوئی مسلمان بندہ ان کی پابندی کر لے تو جنت میں داخل ہوگا، اور وہ بہت آسان ہے مگر ان پر عمل کرنے والے بہت کم۔ ایک یہ کہ ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 10 بار، الحمدللہ 10 بار، اور اللہ اکبر 10 بار کہے تو زبان کی ادائیگی کے اعتبار سے 150 بار ہے، اور ترازو میں 1500 ہوں گے۔ دوسرا یہ کہ سوتے وقت 34 بار اللہ اکبر، 33 بار الحمدللہ، 33 بار سبحان اللہ کہے۔ یہ زبان سے تو 100 ہوئے اور میزان میں 1000 ہوں گے۔ تو آپ سوچئے کہ کتنا زیادہ اجر و ثواب ہے ان کلمات کو ادا کرنے کا۔ پھر اسی طرح سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنت عرشہ و مداد کلماتہ، یہ فجر کے بعد خاص تسبیح ہے، اور اس کی حدیث آپ کو معلوم ہے کہ صبح کی نماز کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جویریہ کے پاس سے باہر تشریف لے گئے تو وہ نماز کی جگہ میں بیٹھی تھی، دن چڑھنے کے بعد آپ واپس تشریف لائے تو وہیں بیٹھی تھی۔
آپ نے فرمایا تم ابھی تک اسی حالت میں بیٹھی ہو جس پر میں تمہیں چھوڑ کر گیا تھا؟ انہوں نے عرض کی جی ہاں. آپ نے فرمایا تمہارے جانے کے بعد میں نے 4 کلمات 3 بار کہے ہیں، اگر ان کو ان کے ساتھ تولا جائے تو جو تم نے آج کے دن اب تک کہا ہے اس سے وزن میں بڑھ جائیں. یعنی جب سے تم بیٹھی ہوئی ذکر کر رہی ہو اور میں نے یہ 4 کلمات جو کہے ہیں، میرے کلمات تمہارے سارے اذکار سے بڑھ جائیں گے. پھر اسی طرح فرمایا 5 چیزیں کیا خوب ہیں اور میزان میں کتنی بھاری ہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، اور نیک اولاد جو فوت ہو جائے اور اس کے ماں باپ اس پر اجر کی نیت سے صبر کریں. اسی طرح فی سبیل اللہ گھوڑے کا کھانا پینا پیشاب لید میزان میں تولا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے اللہ پر ایمان کے ساتھ اس کے وعدے یعنی ثواب کو جانتے ہوئے اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے گھوڑا وقف کر دیا تو اس گھوڑے کا جی بھر کے کھانا پینا، اس کا پیشاب اور لید سب قیامت کے دن اس کے ترازو میں ہوگا. یعنی اب دنیا میں تو ان چیزوں کی کیا ویلیو ہے، لیکن قیامت کے دن اس کا بھی وزن ہوگا. پھر اسی طرح بندوں کو بھی تولا جائے گا. قیامت کے دن میزان قائم کیے جائیں گے، ایک آدمی کو لا کر پلڑے میں رکھا جائے گا، اس پر اس کے گناہ لاد دیے جائیں گے، وہ پلڑا جھک جائے گا، اسے جہنم کی طرف بھیج دیا جائے گا. پھر جب وہ پیٹ پھیرے گا تو رحمان کی جانب سے ایک منادی پکارے گا، جلدی نہ کرو، جلدی نہ کرو، ایک چیز رہ گئی. چنانچہ ایک ٹکڑا نکالا جائے گا جس پر لا الہ الا اللہ ہوگا اور اس بندے کے ساتھ تولا جائے گا تو پلڑا جھک جائے گا. پھر اسی طرح ابن مسعود سے مروی ہے کہ وہ ایک مرتبہ پیلو کی مسواک چن رہے تھے، ان کی پنڈلیاں پتلی تھیں، جب ہوا چلتی تو لڑکھڑانے لگتے، لوگ دیکھ کے ہنسنے لگتے، ہنسنا تو نہیں چاہیے لیکن بے اختیار ہنس پڑتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم کیوں ہنس رہے ہو؟ لوگوں نے کہا اللہ کے نبی ان کی پتلی پتلی پنڈلیاں دیکھ کر. آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ دونوں پنڈلیاں میزان میں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہیں. کچھ اعمال بے وزن بھی ہوں گے جن میں کفار کے اعمال ہیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا. سورۃ الکہف کی آیت ہے. یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات اور اس کی ملاقات کا انکار کیا تو ان کے اعمال ضائع ہو گئے، سو ہم قیامت کے دن ان کے لیے کوئی وزن قائم نہ کریں گے. اسی طرح میزان میں ایک شخص کو ڈالا جائے گا جو بہت بھاری بھرکم موٹا تازہ ہوگا، لیکن وہ اللہ کے نزدیک مچھر کے پر برابر بھی کوئی وزن نہیں رکھے گا. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پڑھو فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، قیامت کے دن ہم ان کے لیے کوئی وزن قائم نہیں کریں گے، یعنی ان کا وزن نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے کفر کے اوپر زندگی بسر کی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے اور ہمارے میزان کو واقعی بھاری کر دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.